मारो मा जाती
الإقامة تمنى عرشنا لحنفية مستدلة وبه قال حدثنا أبو سعيد بن أشد قال حدثنا عقبة بن خالد عن ابن أبي ليلى ابن أبي ليلى صغير وإن كان عن محمد ولي زيد رضي الله عنه زيد عن ابن أبي ليلى عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى ابن أبي ليلى كبير جلاله وإن صغير في دارك عن عبد الرحمن جی بہت اعلیٰ درجے کے راوی تھے بڑے جلیل القدر تابعی عن عبد الرحمن بن ابی لیلٰ عن عبد اللہ بن زید قال کان اعلان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفعا فی الاذان والاقامۃ یہ وہی صحابی ہیں جنہوں نے اذان خواب میں دیکھی وہ یہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مؤذن جو اذان کہتا تھا اور تکبیر کہتا تھا تو دوگری اذان کہتا تھا اور تکبیر کہتا تھا. اب یہ روایت موجود ہے, یہ کس کے بارے میں؟ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو اذان دیکھی تھی وہ نہیں, یہ کہہ رہے ہیں کان اذان رسول اللہ. اب رسول اللہ کے اذان کون دیتا تھا؟ حضرت بلال دیتے تھے. تو اب جو حضرت بلال کو یوں درج اقامہ کا حکم دیا گیا ہے وہ اس روایت سے الگ کیسے کرو؟ یہ تو روایت مفصل میں واضح ہے کہ حضرت حضور کی جو اذان اور اقامت تھی دونوں میں دوہرے دوہرے کا لحاظ تھا. جب دونوں میں دوہرے دوہرے کا لحاظ تھے تو وہ میں اور بلال نے یہ اشارہ جانا وہ یوں درج اقامت کا کیا مطلب ہو؟ یہی مطلب دینا پڑے گا کہ اذان کے لیے دوہرے کا لحاظ ہے وہ دو ساتھ میں کہے گا اور تفسیر میں جو دوہرے کا لحاظ تھا وہ ایک ساتھ میں کہے گا. جبکہ تم اس روایت میں اور اس روایت میں اتحاد ہوگا وقت کے دونوں معنی جس میں دوسرے کے خلاف ہو جائے. کان اذان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفعا فی الاذان والاقامۃ قال ابو عیسیٰ حدیث عبد اللہ بن زید رواه اور وہ ایسی گڑبڑ ہے کہ میں تمہیں صحیح نہیں کروا سکتا. بیچ میں ایک شکل عبادت چھٹ گئی. ایسا ہوتا ہے کہ اوپر نیچے شکل ایک ہی لوگ دونوں خاصی کی نظر اوپر سے نیچے آ جاتی ہے اور اس میں ایک شکل چھوٹ جاتی ہے. بیچ میں ایک شکل عبادت چھوٹ گئی ہے. اب یہ ایک شکل عبادت جب تک نہ آئے یہ جو امام کی زندگی نے سنت پر کلام کیا ہے وہ سمجھانا ممکن نہیں. جس کو دلچسپی ہے, شوق ہے اور وہ اس مقام کو حل کرنا چاہتا ہے, صحیح کرنا چاہتا ہے, تو پہلے وہ اپنی کتاب صحیح کرے. اور کتاب صحیح کرنے کے لیے کتب خانے میں جاؤ. کتب خانے میں ترمذی شریف کا ایک نسخہ ہے شیخ احمد محمد شاکر رحمۃ اللہ علیہ کا ایڈٹ کیا ہو. شیخ احمد محمد شاکر رحمۃ اللہ علیہ جو ابھی قریب زمانے کے گزرے ہوئے بہت بڑے محدث ہیں مصر کے, انہوں نے ترمذی شریف کا نسخہ ایڈٹ کیا ہے. ان کی دو جلدیں کتب خانے میں, اس میں سے پہلے عبادت صحیح کرو, عبادت صحیح ہو جائے گی مطلب کچھ ہی سوچنا. میں یہاں اس مقام کو حل نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ آپ کے سامنے وہ ساری صحیح عبادت میں جب تک نہ رکھوں آپ کو کتاب کیسے سمجھاؤں, اس لیے گول گول سمجھو. قال ابو عیسیٰ حدیث اور ایسا کتاب میں کئی جلد اول میں کئی جگہ ایسا ہوا ہے کہ اس میں سے پوری ایک شکل عبادت غائب ہو گئی اور جب تک وہ ایک شکل نہ لائی جائے کتاب حل نہیں کیا. قال ابو عیسیٰ حدیث اور عبد اللہ بن زید کہ یہ تو استاد کی ذمہ داری ہے کہ ہماری کتاب کو صحیح کرے. جواب ہے تمہارے پاس تمہاری کتاب ہے کیا؟ تمہارے پاس تمہاری کتاب ہے کیا؟ تمہارے پاس جب مانگے فائدہ کیا ہے؟ تمہاری کتاب آپ کے آدمی کو تمہارا ڈاکٹر ہو جائے کیا فائدہ تمہارے پاس جب کرے؟ تمہارے پاس ایک تمہارا اپنی کتاب ہوتی تو میں تمہیں صحیح کر کی عبادت سے ڈالے اور صحیح عبادت کی ہے, مگر جو تمہارے پاس تمہاری اپنی کتاب ہی نہیں ہے تو تمہارے پاس جب کرنے سے فائدہ نہیں. قال ابو عيسى حديث عبد الله بن زيد رواه وكيع عن العام عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن ابي ليلى
أن عبد الله بن زيد رأى الأذان في المنام وقال شعبة عن ابن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال حدثنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن عبد الله بن زيد رأى الأذان في المنام وهذا أصح من حديث ابن أبي ليلى وعبد الرحمن بن أبي ليلى لم يسمع من عبد الله بن زيد قال بعض أهل العلم الأذان مشنى مشنى والإقامة مشنى مشنى. देखो इसे समझो जो इल्म का नाश हो गया है उसके बहुत से अस्बाब इल्म का जो अब इल्म का नाश हो गया इल्म में कुछ नहीं रहा ये इल्म का नाश हो गया है उसके बहुत से अस्बाब है उनमें से एक बड़ा सबक ये है कि तालिब इल्म के पास उसकी अपनी किताब है ये इल्म के इल्म की तबाही के अस्बाब में से बहुत बड़ा सबक दूसरा किताब नहीं 8 साल पढ़ा दामन झटक करके रब चला गया माँ एक नजारे रबे एक नजारे माँ दस्तान नजारे रबे एक नजारे तो यही तो इल्म पर जो सवाल आया है उसमें सबसे बड़ा दुनिया की सबक ये है कि तालिब इल्म के पास उसकी अपनी किताब قال بعض أهل العلم الأذان مثنى مثنى والإقامة مثنى مثنى وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك وأهل الكوفة باب ما جاء في ترسل في الأذان ترسل في معنى خير خير كرتي كلمات لمبي تشيش كرتي أذان دي جس کا مقابل ہے حجر حجر کے معنی ہیں خیر خیر کرنی جلدی کا زمان ادا کیے وبه قال حدثنا احمد بن الحسن قال حدثنا معاذ بن اسد قال حدثنا عبد المنعم وهو صاحب الشقاري مکہ مکرمہ میں اب تو جگہ جگہ حرم شریف میں کولر رکھ دیے گئے ہیں تھرمس رکھ دیے گئے ہیں جن میں حکومت کے آدمی زمزم بھرتے ہیں برف ڈالتے ہیں اور ہر جگہ پانی تیار پرانے زمانے میں یہ سلسلہ نہیں تھا تو اللہ کے کچھ بندے یہ کارے خیر کرتے ہیں میں نے وہ دور دیکھا ہے یہ تو اب انتظام ہوا ہے میں نے وہ دور بھی دیکھا ہے کہ انہوں نے چمڑے کی مشق میں زمزم بھرا کمر پر لادی ہاتھ میں 2-3 کٹورے اور وہ پوری مسجد میں گھومتے تھے جسے پانی پینا ہو زمزم پینا ہو اشارہ پر وہ کٹورا پر گھومتے ہیں اچھا پوری مسجد میں یہ پانی پلائیں گے یہی کارے خیر کرنے والے کے کہ میں نے بہت یہ وہ کارے خیر کرتے تھے عبد المنعم صاحب اس سے کام آنے لوگوں کو پانی پلایا کرتے تھے حرم کے لیے قال حدثنا عبد المنعم وهو صاحب الشقائي قال حدثنا يحيى بن مسلم یہ دوسرا راوی عبد المنعم یہ بھی کوئی بہت بڑے راوی نہیں اور یہ جو ان کے استاد یحیی بن مسلم ان کا لقب ہے بکا بکا ان کے معنی اللہ کے سامنے بہت اٹھنے والے یہ دونوں نیک آدمی یہ ایک مسلم بکتا یہ تو اللہ کے سامنے بہت گریا اور تعریف کرنے والے ہیں اور یہ عبد المنعم لوگوں کو پانی پلانے کا کاریہ ہے کرنے والے ہیں یہ کام دنیا دونوں دے عبد المنعم کم ضعیف ہیں اور ان کے استاد جو بکتا ہیں جو اللہ کے سامنے بہت گریا اور تعریف کرتے تھے وہ زیادہ ضعیف ان کی وجہ سے حدیث شریف ضعیف قال حدثنا عبد المنعم وهو صاحب الشقاء قال حدثنا يحيى بن مسلم عن الحسن وعطاء بن جابر دیکھو حدیث شریف جو ہے اس میں بہت اہم مسائل ہیں دیکھو حضرت جابر فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے فرمایا اذا اذنت فترسل جب آپ اذان دیا کریں تو ٹھہر ٹھہر کر اذان دیا ٹھہر ٹھہر کر اذان دینے کا فائدہ کیا ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ کلمات زور سے کہہ سکے یہ
कहा कलेमा, कहा फिर ठहर गए। जितनी देर में कलेमा कहा इतनी देर सांस लिया और अपना सांस बहाल किया, फिर अल्लाह कलेमा पुकारेगा तो आवाज बुलंद आवाज से पुकार सकेगा, जल्दी जल्दी कलेमा कहेगा तो बुलंद आवाज से भी पुकार सकेगा। इसे पता है कि जब आप अजान दिया करें तो ठहर ठहर करके अपनी अजान दिया करें, और जब आप तकबीर कहा करें तो जल्दी से कहा, उसमें ठहर ठहर नहीं रहेगा। हर दफा जब आप तकबीर कहा करें तो जल्दी जल्दी कर तकबीर कहा, ये अजान देने और तकबीर कहने का फर्क बचना है। और इसी फर्क के लिए कहने से अजान में दोहरे कलेमा दो सांस में कहेगा, और इसी पर मतलब के कहने से तकबीर में दोहरे करने बाद एक ही सांस में कहेगा। کہ معصورہ دعاؤں کے آخر میں اضافہ کر سکتے ہیں، یہ اس کی دلیل ہے۔ یہ حدیث میں نے پوری نہیں یاد کرائی، اس کے حدیث کے شروع میں یہ ہے کہ کسی بھی مسلمان بندے کو کوئی بھی آفت پہنچے تو وہ کہے جس کے کہنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور پھر حضور نے یہ دعا کہی تو اللہ نے کہنے کا حکم تو انا للہ و انا الیہ راجعون، اتنا ہی کہنے کا حکم دیا ہے، اس کے آخر میں حضور نے دو جملے بڑھائے۔ تو جب اللہ کی نازل کی ہوئی دعا میں اللہ کا رسول آخر میں دو جملے بڑھاتا ہے تو اللہ کے رسول کے تلبیہ نے، اللہ کے رسول کے صحابی نے آخر میں تلبیہ میں اضافہ کیا، تو پھر ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے یہ اس کی دلیل ہے کہ اس میں آخر میں بڑھانا چاہو بڑھاؤ، اور خود حضور نے قرآن کی آیت میں پیچھے دو جملے بڑھائے۔ امر بلال ان یشفع الاذان ویوتر الاقامۃ، امر بلال ان یشفع الاذان ویوتر الاقامۃ، امر بلال ان یشفع الاذان ویوتر الاقامۃ۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ بلال، جب تم اذان دیا کرو تو ٹھہر ٹھہر کر دیا کرو، کوئی آدمی جا رہا ہو آپ اسے روکنا چاہیں تو عربی میں کہیں علی رسلک، ذرا رکیو، علی رسلک یعنی ذرا رکو، عربی میں یہی محاورہ ہے علی رسلک، وہ آدمی جا رہا ہے آپ کو روکنا ہے تو آپ کے علی رسلک، ذرا رکیو، اس سے یہ ترسل ہے، ٹھہر ٹھہر کر، یعنی ایک کلمہ کہہ کر ٹھہرو، پھر دوسرا کلمہ کہہ کر ٹھہرو۔ وہ ٹھہرنے کا فائدہ یہ ہے کہ سانس بحال ہو جائے گا اور اگلا کلمہ بلند آواز سے کہہ سکے گا۔ اور جب آپ تکبیر کہیں تو فاحدر، بس جلدی کہیں، یعنی دو کلمات کے بیچ میں رکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مماثل کلمات تو ایک ہی سانس میں کہے جاتے ہیں، پھر ایک سانس میں دو مماثل کلمے کہہ کر اگلے دو مماثل کہنے کے لیے بھی بیچ میں رکنا نہیں ہے، بس سانس لیا اور اگلا، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان محمد الرسول، اتنا ہی رکنا ہے بھی۔ عن جابر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال، يا بلال اذا اذنت فترسل في اذانك واذا اقمت فاحضر۔ دوسری ہدایت حضور نے یہ دی کہ اذان اور تکبیر کے درمیان میں تھوڑا فاصلہ رکھا کرو، یہ نہیں کہ اذان ہوئی اور فوراً تکبیر کہہ کر نماز شروع کر دی، اذان اور تکبیر کے درمیان میں تھوڑا فاصلہ رکھا کرو۔ کتنا فاصلہ؟ کہ جو پہلے سے کھا رہا ہے وہ کھانا کھا لے اور کھانا کھا کر فارغ ہو کر کے نماز میں آ جائے، جو پہلے سے پی رہا ہے چائے پی رہا ہے تو وہ اپنے اطمینان سے چائے سے فارغ ہو کر نماز میں آ جائے، جو ضرورت مند چھوٹے استنجے کے لیے یا بڑے استنجے کے لیے جانا چاہتا ہے وہ بیت الخلاء جا کر فارغ ہو کر وضو کر کے مسجد میں آ جائے۔ اتنا فاصلہ اذان اور اقامت کے درمیان میں رکھو۔
وَجْعَلْ بَيْنَ أَذَانِكَ وَإِقَامَتِكَ قَدْرَ مَا يَفْرُغُ الْآكِلُ مِنْ أَكْلِهِ وَالشَّارِبُ مِنْ شُرْبِهِ وَالْمُعْتَصِرُ. معتصر کے معنی ہے جسے چھوٹے یا بڑے استنجے کا تقاضا ہو رہا ہے. لفظی معنی ہے نچوڑنے والا, لیکن مراد ہے جس کو چھوٹے استنجے کا اور بڑے استنجے کا تقاضا ہو رہا ہے وہ مراد ہے. کیونکہ جب آدمی استنجا کرنے کے لیے بیٹھتا ہے چھوٹا یا بڑا, تو مثانہ اور پیٹ نچوڑ نچوڑ کر نکالتا ہے, اس لیے یہ لفظ معتصر استعمال کیا گیا. والمعتصر اذا دخل لقضاء حاجته. ہمارے یہاں اذان بالکل بے معنی ہو کر رہ گئی. کوئی شخص اذان سن کر مسجد چلتا ہی نہیں. کیوں؟ آدھا گھنٹے کا فصل ہے, آدھا گھنٹے پہلے مسجد میں جا کر کیا کریں گے؟ گویا ہمارے یہاں جب مؤذن کہتا ہے حی علی الصلاۃ تو ہاتھ سے اشارہ کرتا حی علی الصلاۃ, یعنی مت آؤ, ساتھ میں اشارہ بھی کہتا ہے کہ مت آؤ, ابھی آنے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کوئی شخص اذان سن کر مسجد جاتا ہی نہیں, بے معنی اذان ہے ہمارے یہاں. عرب ممالک میں چلے جاؤ, میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ وہاں نماز کا کوئی ٹائم مقرر ہے ہی نہیں, کسی نماز کا اذان کا ٹائم مقرر ہے. اذان ہوئی, اذان پہلا اللہ اب ایک دم سب لوگ مصلی اٹھا کر کے مسجد کی طرف چل دیں اور ایک دم مسجد پہنچیں گے اور دو رکعت یا چار رکعت انہوں نے سنت پڑھی اور لوگ میں جمع ہو گئے تو مؤذن نے تکبیر شروع کر دی. بس اتنا ہی فصل رکھتے ہیں, زیادہ سے زیادہ 10 منٹ کا فصل رکھتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. فجر میں 20-25 منٹ کا فصل رکھتے ہیں, کیونکہ فجر میں آدمی اٹھتا ہے, چھوٹا استنجا بڑا استنجا کرتا ہے, تو فجر میں تو 20-25 منٹ کا فصل رکھتے ہیں, باقی نمازوں میں 10 منٹ کا فصل, زیادہ 12-13 منٹ سے زیادہ فصل نہیں رہتا. چنانچہ وہاں گھڑی کی ضرورت ہی نہیں, اذان سنتے ہی چلو مسجد, نہیں چلو گے تو رکعت جائے گی. وہی اصل طریقہ ہے. ہمارے یہاں جو صورت حال ہے وہ بہت غلط ہو گئی ہے, اور اس غلط ہونے کا نتیجہ کیا ہے؟ سردیوں میں عصر کی اذان میں اور تکبیر میں 15 منٹ کر دیے جاتے ہیں تو کوئی نہیں آتا مسجد, کوئی نہیں ہوتا مسجد. کیوں؟ بری عادت پڑ گئی, سال بھر کی بری عادت پڑ گئی. اس لیے صحیح طریقہ یہی ہے کہ اذان اور تکبیر میں صرف اتنا فصل ہو کہ اذان سنتے ہی لوگ مسجد چل پڑیں اور وضو وغیرہ کر کے فارغ ہو کر 2-4 سنتیں پڑھ لیں, اس پر نماز شروع ہو جانی چاہیے. اس کے بعد تیسرا مسئلہ ہے, حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں کو یہ ہدایت دی, یہ ہدایت حضرت بلال کو دی, لوگوں کو یہ مسئلہ بتایا کہ آپ حضرات تکبیر شروع ہوتے ہی کھڑے نہ ہو جایا کریں, بلکہ جب آپ حضرات مجھے کمرے میں سے نکلتا دیکھیں تو پھر اٹھنا شروع کر دو. اس لیے کہ ہو سکتا ہے تکبیر ہونے کے بعد حضور کے اندر نیت بن رہی ہو تو حضور نماز پوری کر کے آئیں گے, تکبیر دوبارہ ہوگی, اب ساری مسجد کھڑی ہو جائے گی, ساری صفے بیٹھ جائیں گے, پھر سارے بیٹھ جائیں گے, تو اس سے فائدہ کیا ہے؟ لہذا حضور نے فرمایا کہ لوگ کب کھڑے ہوں, تکبیر شروع ہونے پر لوگ کھڑے نہ ہوں, لوگ دیکھیں کہ میں گھر میں سے نماز پڑھانے کے لیے مسجد میں آ گیا کھڑے ہو جائے. وَلَا تَقُومُوا حَتَّى تَرَوْنِي, اور نہ کھڑے ہو تم یہاں تک کے دیکھ لو تم مجھے. مسئلہ, اگر امام پیش امام ہے, یعنی وہی آ کر کے نماز پڑھائے گا, دوسرا مصلی پر کوئی نہیں بڑھ سکتا, اور وہ پیش امام مسجد میں نہیں ہے, چاہے مسجد سے ملحق کمرے میں ہے, تو جب تک وہ امام مسجد میں نہیں آ جائے گا لوگ کھڑے نہیں ہوں گے, چاہے تکبیر شروع ہو جائے, تکبیر چاہے پوری بھی ہو جائے, لوگ کھڑے نہیں ہوں گے. جب وہ دیکھیں گے کہ امام صاحب کمرے میں سے نکل کر مسجد میں آ گئے, اب لوگ کھڑے ہوں گے. کیوں؟ ہو سکتا ہے امام صاحب اندر کمرے میں ان کی نیت بن رہی اور وہ سنتیں پڑھ رہے ہوں تو لوگ کھڑے ہو کر انتظار کر کے پھر بیٹھیں گے, فائدہ کیا جب امام دیکھیں. اور اگر امام مسجد میں ہے
تو تکبیر شروع ہونے کے بعد کھڑا ہو سکتا ہے. تکبیر شروع ہونے سے پہلے کھڑا ہونا مکروہ ہے. جیسا کہ اب عام طور پر ہمارے یہاں یہ غلط طریقہ چل پڑا ہے, خود ہماری مسجد میں, دارالعلوم کی مسجد میں میں کبھی دیکھتا ہوں کہ مؤذن نے الماری کھولی, لاؤڈ اسپیکر نکالا اور اس کی آواز ہوئی اور سب لوگ کھڑے ہو گئے. ابھی کس نے کھڑا کیا آپ کو؟ ارے اس تکبیر کا نام ہے اقامہ. اقامت معنی کھڑا کرنا. ابھی اقامہ تو شروع ہوئی نہیں, تو کس نے کھڑا کیا آپ کو؟ کہ لاؤڈ اسپیکر نے کھڑا کیا. فقہ کی ایک کتاب ہے تحتاوی علی المراقی, فتوے کی کتاب ہے تحتاوی علی المراقی, میں یہ جزیہ صراحتن ہے کہ تکبیر شروع ہونے سے پہلے کھڑے ہونا مکروہ. اور اس مکروہ کا عام طور پر ہمارے یہاں ارتکاب شروع ہو گیا, اور یہ ارتکاب دو وجہ سے ہوا. پہلے تو 7:30 بجے نماز شروع ہوئی, گھڑی دیکھی 7:30 بجے لوگ کھڑے ہو. اب لاؤڈ اسپیکر کی مصیبت آ گئی, اس کی ذرا کھٹک ہوئی تو لوگ کھڑے ہو گئے. یہ بالکل غلط طریقہ ہے. جب تک اقامہ شروع نہ ہو, تکبیر شروع نہ ہو. تکبیر تو یہ اردو محاورہ ہے, عربی محاورہ تکبیر نہیں ہے. عربی محاورہ اقامہ ہے. اقامہ معنی کھڑے کرنا. جب وہ کھڑا کرے, اقامہ شروع ہو, تب ہی کھڑا ہونا جائز ہے, اس سے پہلے مکروہ. امام بھی اقامہ شروع ہونے کے بعد کھڑا ہو, امام بھی, یعنی کہ امام صاحب پہلے مصلی پر پہنچ گیا. بلکہ ہمارے یہاں گجرات میں تو ایسا برا طریقہ چل پڑا ہے, اور گجراتی جہاں جہاں امریکہ میں, یوروپ میں جہاں پہنچتے ہوئے ہیں, سب جگہ یہ بہت برا طریقہ چل پڑا ہے کہ سب سے پہلے امام صاحب مصلی پر آ کر کھڑے ہوں گے, پھر سب نمازی کھڑے ہوں گے, اور مؤذن یوں دیکھے گا کہ صفیں درست ہو گئی, ہاں ہو گئی, تب تکبیر شروع کر. یہ سلسلہ چل پڑا ہے جو قطعاً غلط. لہذا امام اگر مسجد میں ہے, موجود ہے, تو جب تکبیر شروع ہوگی تب لوگ بھی کھڑے ہوں گے, امام صاحب بھی کھڑے ہو کر مصلی پر جائیں گے. تکبیر ہی اقامہ ہے, وہی کھڑا کرنے کے لیے. اگر کوئی کھڑا ہونے میں دیر کرے کر سکتا ہے, لیکن جب تکبیر کہنے والا پکارے حی علی الصلاہ تو اب بیٹھے رہنے کی اجازت نہیں. کیوں؟ اب اگر جو شخص بیٹھا رہتا ہے بغیر کسی عذر کے, اگر کوئی شخص بیٹھا رہتا ہے تو وہ اللہ کے داعی کی مخالفت کرتا ہے, اس کی بات نہیں مانتا. لہذا اب تو کھڑا ہو ہی جانا. فقہ میں ایسی عبارتیں ہیں جس سے دھوکہ ہوتا ہے. عبارتیں یہ ہیں, یقوم الناس عند حی علی الصلاہ. اس کا بظاہر یہ مطلب سمجھ میں آتا ہے کہ جب تک تکبیر کہنے والا حی علی الصلاہ نہ کہہ لے, وہاں تک کسی کو کھڑے ہونے کی اجازت نہیں. اور یہی مطلب بدعتیوں نے پکڑ رکھا ہے. ان کے یہاں یہ ہے کہ جب تک حی علی الصلاہ نہ ہو جائے, وہاں تک جو کھڑا ہوگا اس کے ٹانگیں توڑ دیں گے. یہ انہوں نے فقہ کی ان کتابوں کا غلط مطلب سمجھا ہے. ان سے پوچھو کہ جو تم مطلب سمجھ رہے ہو اس کی کوئی دلیل. کسی فقیہ نے ان جملوں کا یہ مطلب لکھا ہو, کوئی دلیل نہیں. ان جملوں کا صحیح مطلب یہ ہے, یقوم الناس عند حی علی السلام, یعنی حی علی السلام پر کھڑا ہو ہی جانا ہے, اس سے تاخیر ممنوع ہے, تقدیم ممنوع ہے, یہ مطلب نہیں اس عبارت کا. اور ان عبارتوں کا یہ مطلب علامہ احمد تحتاوی رحمت اللہ علیہ نے در مختار کا حاشیہ تحتاوی علی در المختار میں اس عبارت کا یہی مطلب لکھا ہے. یہ جو فقہ کی عبارتیں ہیں ان کا مطلب یہ ہے کہ اس سے تاخیر جائز نہیں ہے, تقدیم کی ممانعت نہیں. تو ہم علماء دیوبند جو ان عبارتوں کا مطلب سمجھتے ہیں وہ تحتاوی میں لکھے ہوئے ہیں کہ اس عبارتوں کا یہ مطلب. دوسرا قرینہ جہاں یہ عبارت ہے کہ لوگ حی علی الصلاہ پر کھڑے ہوں, وہاں یہ بھی عبارت ہے کہ امام قد قامت الصلاہ پر نماز شروع کرے. حالانکہ کبھی قد قامت الصلاہ پر کوئی نماز شروع نہیں کرتا, نہ ہمارے یہاں نہ بدعتیوں کے یہاں. ان کے یہاں بھی قد قامت الصلاہ پر نماز شروع نہیں ہوتی.
پھر ادھر فقہ میں تو اسی جملے کے ساتھ یہ بھی لکھا ہوا ہے, تو وہ بھی یہ کہتے ہیں اور ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ اگر امام کسی وجہ سے جلدی نماز شروع کرنا چاہے تو جب تکبیر کہنے والا دو مرتبہ قد قامت